صلی اللہ سیدنا و مولانا محمد و بارک وسلم. السلام علیکم ناظرین, میں آپ کا میزبان نجم حسنین اور آپ دیکھ رہے ہیں آپ کا اپنا چینل کشمیر کی آواز پر نجم 92. اور آج کا پروگرام بڑا اسپیشل ہونے جا رہا ہے کیونکہ ہمارے ساتھ گیسٹ موجود ہے جی سرمد ایوب, اور ماشاء اللہ سے بہت خوبصورت آواز ہے ان کی, اور آج یہ میرے ساتھ حاضر ہوئے ہیں یہاں پہ, اور میں نے ان کو کال دی کہ آپ آئیں ہمارے پروگرام میں آئیں اور نعت پیش کریں, تو یہ ہمارے ساتھ حاضر ہوئے, ان کا بہت شکریہ سب سے پہلے. اور اس کے بعد ہم سرمد ایوب سے چھوٹا سا انٹروڈکشن کریں گے کہ انہوں نے نعت دیا کلام کا آغاز کب سے کیا اور کب سے آپ نعت شریف پڑھ رہے ہیں. السلام علیکم نجم بھائی, میں ماشاء اللہ نعت کافی ٹائم سے پڑھ رہا ہوں, تو بس یہ جو آج ہم آپ کے اسٹوڈیو میں آئے ہیں یہ بس آپ کی محبتیں یہاں ہم لے آئے ہیں. تھینکس. اچھا جی سرمد, آج ہمیں آپ کیا سنائیں گے اور کون سا کلام پڑھیں گے؟ جی نجم بھائی, بہت مشہور کلام ہے, کوئی گل باقی رہے گا نہ چمن رہے گا, یہ سنائیں گے انشاءاللہ. ماشاء اللہ جی, آج یہ کلام ہمیں سنائیں گے, تو ان سے سنتے ہیں ان سے یہ نعت کلام. تو بسم اللہ. کوئی گل باقی رہے گا نہ چمن رہ جائے گا, بس رسول اللہ کا دین حسن رہ جائے گا. کوئی گل باقی رہے گا چمن رہ جائے گا, سب فنا ہو جائیں گے, کافی وہ لیکن حشر تک سب فنا ہو جائیں گے, کافی بولے کن حشر تک نعت حضرت کا زبان پر سہن رہ جائے گا, بس رسول اللہ کا دین حسن رہ جائے گا. نام شاہان جہاں مٹ جائیں گے لیکن یہاں, نام شاہان جہاں مٹ جائیں گے لیکن یہاں, حشر تک نام و نشان پنجتن رہ جائے گا, بس رسول اللہ کا دین حسن رہ جائے گا. جو پڑے گا صاحب لولاہ کے اوپر درود, جو پڑے گا صاحب لولاہ کے اوپر درود, آگ سے محفوظ اس کا تن بدن رہ جائے گا, بس رسول اللہ کا دین حسن رہ جائے گا. کوئی گل باقی رہے گا نہ چمن رہ جائے گا, بس رسول اللہ کا دین حسن رہ جائے گا.
ماشاءاللہ جی زرمت کی بہت ہی خوبصورت آواز اور انہوں نے ٹائم دیا، بہت شکریہ زرمت آپ ہمارے پاس آئے، اور آج کا پروگرام یہیں پہ اختتام پذیر ہوتا ہے جی. انشاءاللہ ملیں گے نیکسٹ پروگرام کے ساتھ، نیکسٹ نعتیہ کلام کے ساتھ. تب تک کے لیے اجازت دیجیے اپنے میزبان نجم الحسنین کو اور سرمد ایوب کو. اللہ حافظ. پھر ملیں گے. اللہ حافظ.